الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. پیارے سبسکرائبر اور پیارے بہنوں اور بھائیوں، اگر آپ مدرسے کے لیے کچھ مدد کرنا چاہتے ہو یا معصوم بچوں کی مدد کرنا چاہتے ہو تو اپنے عطیات اور صدقہ و خیرات اس ای میل پر آپ رابطہ کر کے ہمیں بھیج سکتے ہیں. ایک حدیث پاک میں ہے کہ اللہ پاک نے فرمایا کہ کون ہے مجھے جو قرض دے اور اس قرض کے بدلے مجھ سے بھر بھر کے جھولیاں لے. کہ تم گندم کے دانے کو نہیں دیکھتے کہ تم ایک دانا گندم کا اگاتے ہو اور اس سے بھر بھر ایک دانے کے بدلے بالیاں لیتے ہو. بالیاں یعنی کہ کبھی آپ نے گندم کے دانے کو دیکھا ہوگا کہ آپ ایک دانا گندم کا زمین میں دیتے ہو تو اس کے بدلے کتنا بڑا پودا اللہ پاک گندم کا عطا فرماتے ہیں. تو اس طرح یہ اللہ پاک قرض دینے والے کی مدد کرتے ہیں. اگر کوئی مدرسے کے لیے یا معصوم کو بے سہارا بچوں کے لیے مدد کرنا چاہتے ہیں تو اس ای میل پر رابطہ کریں. اجازت دے اپنا بہت زیادہ خیال رکھے گا. یہ چھوٹا سا پیغام ہے جو آپ کے لیے ہے. اللہ حافظ. آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو اسے سبسکرائب کر لیجئے اور بیل کے آئیکن کو پریس کیجئے تاکہ ہر آنے والی نئی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو مل سکے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ہم معذرت خواہیں کہ اگر ہماری ویڈیو سے کسی فرقے مسئلے یا مذہب کے ماننے والوں کی دل آزاری ہوتی ہو. ہماری ویڈیو کا سلسلہ اور اس کا مقصد صرف اور صرف دکھی اور پریشان اور بے سہارا لوگوں کی رہنمائی کرنا ہے اور نہ کہ کسی اور مذہب کو تکلیف پہنچانا. اور جتنی بھی امیات ہیں قرآن پاک سے اور اللہ کے ذکرات سے لیے گئے ہیں ان کی عزت کرنا آپ لوگوں کا فرض ہے. اور شرائط نمبر ایک میں عمل شروع کرنے سے پہلے عمل کی زکات یعنی کہ عمل کی اجازت کا طریقہ لازم ہے. عمل کی اجازت کا طریقہ یہ ہے کہ کسی غریب کو 3 دن تک آپ ایک وقت کا کھانا کھلائیں گے یا کسی مسجد کی تعمیری میں یا مدرسے میں 10 کلو گندم کی قیمت کے برابر کچھ رقم صدقہ کریں گے اور یا 6 کلو چینی اشراط کو ڈال کر اجازت کا طریقہ اختیار کیا جا سکتا ہے. شرائط نمبر 2 میں سب سے پہلے اگر جس میں بتایا گیا ہو کہ 9 چندی جمعرات کا جو ہے طریقہ اختیار کرنا ہے یا عمل کو 9 چندی جمعرات کو شروع کرنا ہے تو آپ 9 چندی جمعرات کو ہی شروع کریں گے. جس میں نہ بتایا گیا ہو یا کہا گیا ہو کہ کسی بھی دن شروع کر لیں تو آپ کسی بھی دن عمل کا جو طریقہ ہے شروع کر سکتے ہیں. عمل کو جس طریقے سے آپ کے ساتھ پیش کیا جاتا ہے یا بتایا جاتا ہے آپ اس میں رد و بدل نہیں کر سکتے. واضح رہے اسلامی مہینوں کی پہلی تاریخوں کے بعد یعنی کہ پہلی تاریخوں کی 3 تاریخوں کے بعد جو پہلی جمعرات آتی ہیں اس کو 9 چندی جمعرات کہتے ہیں. اگر پہلی تاریخوں میں 1, 2, 3 تاریخوں میں جمعرات آتی ہیں تو وہ جمعرات 9 چندی جمعرات نہیں کہلائے گی, وہ عام جمعرات کہلائے گی. بلکہ اس کے بعد جو جمعرات آئے گی چاہے وہ 4 دن بعد آئے 5 دن بعد آئے تو وہ 9 چندی جمعرات کہلائے گی. یہ آپ کو واضح کرنے کے لیے تفصیل سے بتا دیا گیا ہے, اس میں کسی قسم کی غلطی کی گنجائش نہ ہو. عمل کی شرائط, اس عمل میں جلالی اور جمالی پرہیز آپ لازم کریں گے جس میں آپ کو بتا دیا گیا ہو. جس میں آپ کو جمالی کہا جائے جمالی کریں, جس میں جلالی کہا گیا ہو جلالی کریں. جمالی جمالی اور جلالی پرہیز کی جو ویڈیوز ہیں وہ آپ کے ساتھ شیئر کر دی گئی ہیں. آپ ہمارے چینل پہ جائیں اور ویڈیو کو وہاں سے سن سکتے ہیں. مکمل پرہیز اور شرائط وہاں پر پوسٹ کر دیے گئے ہیں, ویسے بھی سکرین پر چلا دیے گئے ہیں. پرہیز جو جلالی ہے اور جمالی ہے اس میں گوشت مچھلی انڈا دودھ دہی لہسن پیاز
یہ چیزیں آپ نہیں کھا سکتے. اور جو پرہیز جمالی ہے وہ بہت بڑا پرہیز ہے, گوشت, انڈا, مچھلی, دودھ, دہی, لہسن, پیاز اور سرکہ, میوہ, پھل, ہر قسم کا نشہ, ہم بستری کرنا, سر کے بال کٹوانا, موزے وغیرہ, بستر پر کسی غیر کے سونا, جانور کی کھال سے بنی ہوئی کسی چیز کا استعمال کرنا, جسم کا جسم کو چھونا, دودھ سے بنی ہوئی کسی چیز کا استعمال نہ کرنا, پرہیز جلالی میں آتا ہے. ان سب چیزوں سے آپ پرہیز کریں گے. کھانے میں صرف اور صرف آپ نمک, پانی, ابلے ہوئے چاول یا کدو صرف کھا سکتے ہیں. یہ پھلوں یا پھلوں کے علاوہ آپ تھوڑا سا کیلا کھا سکتے ہیں, تھوڑا ایک آدھا سیب کھا سکتے ہیں, اس سے زیادہ آپ کوئی چیز بھی نہیں کھا سکتے. پتوں والی سبزیاں میں سے صرف اور صرف وہ سبزی کھا سکتے ہیں جو ہم آپ کو عمل میں بتائیں گے, لیکن اگر عمل میں کوئی ایسی سبزی کا ذکر نہیں کیا گیا تو آپ نہیں کھائیں گے. صرف پانی اور نمک اور جو چیزوں کا استعمال کہا گیا ہے وہ آپ کھائیں گے. پرہیز جمالی میں صرف آپ جو کہ آٹے کی روٹی یا پھر زیتون کے تیل کو استعمال کر سکتے ہیں, اور نمک آپ استعمال کر سکتے ہیں اور پانی کا استعمال کر سکتے ہیں, اس کے علاوہ کوئی چیز نہیں کریں گے, کیونکہ تسخیر کی عملیات میں اس قسم کا جو پرہیز کرنا لازم ہوتا ہے. اب عمل کو مکمل یقین کامل کے ساتھ کریں, دل میں کوئی ایسا شک نہ رہے کہ عمل میں کوئی خرابی ہے یا عمل بے فیض ہے. واضح رہے عمل کی کامیابی کا انحصار عامل کے یقین پر ہوتا ہے. جتنا آپ کا یقین مضبوط ہوگا اتنا ہی عمل مضبوط ہوگا, عمل میں کامیابی ہوگی اور ناکامی کا امکان کم ہوگا. یہ سب شرائط آپ کو سمجھ لینی چاہیے. عمل میں جس میں آپ کو حصار کہا جائے حصار کریں, جس میں آپ کو حصار نہ کہا جائے اس میں حصار نہ کریں. اگر آپ جس عمل میں حصار کہا گیا ہے اگر آپ حصار نہیں کرتے تو رجت کا نقصان ہوتا ہے, رجت کا خطرہ ہوتا ہے, ان چیزوں سے دور ہے. رجت کی دعا, رجال غیب کی دعا اور ستاروں کو سلام اور جو طریقہ اختیار کیا گیا ہے وہ آپ کو ساتھ پیش کر دیا گیا ہے. وہ ڈسکرپشن میں تمام ویڈیو کے لنکس ہیں, وہاں پر آپ دیکھ سکتے ہیں. وہاں سے آپ تمام رجت کی دعا وغیرہ بھی سن سکتے ہیں. حصار کے لیے ایک بار سورہ فاتحہ, آیت الکرسی اور تین بار چاروں کو پڑھ کر کسی چاقو یا خنجر سے آپ دائرہ کھینچے اور اسے حصار کہتے ہیں. یہ حصار ایک مضبوط قلعہ ہوتا ہے اور آپ کی حفاظت کے لیے ہوتا ہے. جس میں حصار کا کوئی اور طریقہ بتایا گیا ہو آپ وہی اختیار کریں گے. عمل کا ذکر کسی سے بھی نہ کریں. سب سے پہلے عملیات کی دنیا میں راز رکھنا سب سے پہلا عمل ہوتا ہے, یعنی کہ اگر کوئی مسئلہ آپ کو درپیش آتا ہے تو صرف مرشد اپنے جو مرید ہے اتنے مرشد سے ہی اپنی کوئی بھی بات کو وہ بتا سکتا ہے اور کسی کو بھی نہیں بتا سکتا. عمل مکمل رازداری سے کریں. اگر آپ راز کو فاش کریں گے یا بتائیں گے لوگوں کو تو عمل میں کامیابی کبھی بھی نہیں ہوگی. اپنا قریب دوست, بہن, رشتے دار, بھائی, ماں باپ, کسی کو بھی اپنے عمل کا نہ بتائے گا, نہ ان سے ذکر کرے, ورنہ آپ کے ہاتھ میں کبھی بھی کچھ نہیں آئے گا. عمل کون لوگ نہیں کر سکتے. عمل کے دوران ہر قسم کا نشہ آپ کو چھوڑنا ہوگا. واضح رہے سگریٹ, پان, سالیا, گٹکا, ہیروئن, چرس, افیوم, شراب, ہر قسم کی کولڈ ڈرنک, سافٹ ڈرنک, آپ تمام چیزیں سے پرہیز کریں گے. عمل کے دوران جو لوگ نشہ کرتے ہیں یا وہ سگریٹ وغیرہ پیتے ہیں تو وہ سب سے پہلے 3 مہینے تک اس چیز سے پرہیز کریں گے اور پھر عمل کو شروع کریں گے. عمل کی اجازت, اس عمل کی اجازت ہر کسی کو مل چکی ہے, طریقہ بتا دیا گیا ہے. اگر آپ جائز مقصد کے لیے عمل کرنا چاہتے ہیں تو یہ عمل ضرور کریں. اگر آپ غلط مقصد کے لیے عمل کرنا چاہتے ہیں تو نقصان کے حقدار آپ ہوں گے, مدرسے والے آپ کی مدد نہیں کریں گے. اجازت دیں, اپنا خیال رکھیے گا. آئیے اب عمل کی طرف چلتے ہیں. اللہ حافظ. اور آپ یہ ویڈیو یوٹیوب پر دیکھ رہے ہیں تو ہمارا چینل سبسکرائب کریں تاکہ ہماری تمام نئی آنے والی ویڈیوز آپ بآسانی دیکھ سکیں. شکریہ. پہنچایا کرے گی. اجازت دیں, اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. میرے پیارے بہنوں بھائیوں, امید کرتی ہوں کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے. دعا کرتی ہوں کہ اللہ پاک آپ کی تمام پریشانیوں, دکھ تکلیفوں کو ختم کر دے. اللہ پاک ہمیشہ آپ کو سلامت اور قائم دائم رکھے. مجھے بہت خوشی ہے اور مجھے امید ہے کہ آپ انشاءاللہ ایک دن میری دعا سے آپ ضرور عملیات کی دنیا میں کامیاب ہوں گے. اسی کے ساتھ آج جو میں آپ کو عمل پیش بتاؤں گی, یہ جو میں پیش کرنے جا رہی ہوں, جیسا کہ میں نے پہلے بہت سے مقلین کے, پری کے, حمزات کے میں نے عمل آپ کے ساتھ پیش کیے, اب میں آپ کو جو عمل بتاؤں گی وہ کچھ عمل
جنات کے ہوں گے جو بہت پیارے ہیں، مطلب کہ قرآن سے لیے گئے ہیں اور اللہ کے ذکر و ذکرات سے لیے گئے ہیں، تو ونعوذ باللہ اس میں کوئی بھی غلط علم کا استعمال نہیں کیا گیا، اور یہ ایسے نایاب عمل ہیں جو میرے والد صاحب کے اپنے کیے ہوئے عمل ہیں، جو انہوں نے بہت مشکل سے ریاست کر کے ان کو طے پایا اور بہت محنت کی، اور ان کے جو بزرگ تھے، جیسے میں آپ کو دعا دیتی ہوں میرے والد صاحب بھی الحمدللہ اسی طرح سب کو دعا دیتے ہیں۔ آج جو عمل میں آپ کو بتانے جا رہی ہوں وہ غور سے سنیے گا، بہت نایاب ہے، آپ اللہ پاک آپ کو کرنے کی توفیق عطا کروائے۔ سب سے پہلے عمل کا جو نام ہے وہ میں آپ کو بتا دیتی ہوں، تخت سلیمانی کا یہ عمل ہے، یعنی کہ حضرت سلیمان علیہ السلام کے تخت کو جو جن لے کر اڑا تھا اور جو جن ملکہ سبا کو لایا تھا، اس کا نام شرطائل تھا۔ اس کے علاوہ چار اور جن تھے جو تخت سلیمانی کے چار پاؤں کو ہر وقت پکڑے رکھتے تھے، ان کے نام بھی آپ کو میں بتاؤں گی، تو لیکن یہ عمل میں بھی شامل کیے جائیں گے تاکہ آپ کو بآسانی سمجھ آ سکے۔ تو ان زبر تا، مین زبر، رامر تامر، با زبر با، تمر با تا پشتو، تمر بتو، مین زبر نون، من، آئن زیر یا ای، من ای کا پشکو، من ای کو، حاضر دال حد، لام زیر لی یا زبر یا، حد لیا جیم پیش جو، حد لیا جو، شین پیش واشو، آئن زبر آ، لام پیش لو، شو آلو۔ یہ مسلمان جنات ہیں، ٹھیک ہے، تو لیکن ان کے کام بہت بلند تھے اور یہ حضرت سلیمان کے تابع تھے اور انہی کے کام کیا کرتے تھے۔ تو آج انہی کا عمل بتایا جائے گا، اور جیسا کہ میں نے آپ کو پیچھے کر کے آپ کو ان کے نام بتائے، تامر، بتو، من اکو، حد لی یا جو، شو الو۔ پہلے کا نام جو میں نے آپ کو بتایا ہے وہ پہلا، دوسرا، تیسرا اور چوتھے جن کا نام بتایا۔ سب سے پہلے اسم کی آپ کو زکات ادا کرنی ہوگی، عزائمت آپ کو سکرین پر بھی چلا دی گئی ہے، وہاں سے بھی آپ نوٹ کرو گے، ایک مرتبہ میں پڑھ کے سناؤں گی آپ کو تاکہ آسانی ہو جائے۔ عزمت اقسمت علیکم، عجب شرطائل، تمر بتو، جیسے کہ میں نے پہلے آپ کو بتایا شرطائل بڑے جنات کا نام تھا، دوسرے کا نام تمر بتو کا نام تھا، پھر آ جاتا ہے مانی کو، حد لی یا جو، شو الو، بحق کے، یا شاہدو، یا تاہرو، یا مکرمو، یا حادیو۔ یہ تمام اللہ پاک کے ناموں کے ساتھ ان کو جوڑا گیا ہے، تو یہ آپ نے جس طرح ان کی زکات بتائی جائے گی بالکل ایسے ہی آپ ان کی زکات کو ادا کریں گے۔ دو ہزار یعنی کہ پانچ سو پچاس مرتبہ، پچیس سو پچاس مرتبہ، اکیس یا اکتالیس یوں۔ پہلے اگر آپ چھوٹی زکات ادا کرنا چاہتے ہیں تو زکات صغیرہ اکیس دن کی ہے، اگر آپ چاہتے ہیں کہ بڑی زکات ادا ہو زکات کبیرہ، وہ اکتالیس دن کی ہے۔ پھر روزانہ ایک سو آٹھ مرتبہ اس کو ود میں رکھیں، آخری یوم بخائی ختم کریں، ایک چھٹاک، ایک پاؤ ایک چھٹاک، اس سے نہ ذرہ زیادہ ہو نہ ہی اس سے ذرہ کم ہو، مقلات کی نیاز دلائیں، ان کو اس کا سارے ثواب پہنچ جائیں، اور خود بھی مٹھائی کھائیں اور بچوں کو بھی تھوڑی تھوڑی تقسیم کریں تاکہ بچے دعا کریں۔ اب طریقہ میں آپ کو بتا دیتی ہوں، سب سے پہلے آپ جب بھی ان کا یعنی جنات کی حاضری کریں گے، یہ مسلمان اور رحم دل جنات ہیں، اس میں صرف پرہیز آپ جمالی کریں گے، جلالی پرہیز نہیں کریں گے، کیونکہ آپ نے زکات ادا کی، تسخیر نہیں کر رہے ہم ان کی زکات ادا کر رہے ہیں، ٹھیک ہے۔ جہاں پر سکرین پہ ایک نقش آپ غور سے دیکھیں، نقش چل رہا ہے، آپ نے نقش لکھ لینا ہے، کاپی پر پینسل سے اتار لیں اور سفید کاغذ پر
آپ نے بالکل وائٹ کاغذ کے اوپر اپنے نقش کو اتارنا ہے. جب آپ نقش بنا لیں جہاں پر سفید نشان یعنی کہ جہاں پر کالا نشان ہے اس کو آپ کالا نہیں کریں گے, آپ اس کو سفید نشان جہاں لگا ہے وہاں صرف تھوڑا سا عطر لگا دیں گے, یا آپ اگر آپ چاہتے ہیں کہ اس کو سیاہ کریں گے تو زیادہ اچھا نظر آئے گا, تو پھر آپ نے ان کو مکلین کی جو سیاہی میں نے بتائی ہے وہ آپ لگا لو گے اور ساتھ اس کے اوپر گلاب کا عطر لگا دو گے تاکہ چمک پیدا ہو جائے. کسی بچے کو یا کسی بڑے کو, یہ آپ کا ہی طریقہ ہے کہ آپ کسی بڑے کے اوپر یہ حاضری کرنا چاہتے ہو یا کسی بچے کے اوپر. سب سے پہلے دونوں میں سے کوئی ایک کو آپ یہ کریں گے. جب آپ ان کے اوپر حاضری کرنا سیکھ جاؤ گے ان پانچ جنات کی, تو پھر آپ کو بہت آسانی سے اپنے اوپر حاضری کرنا آ جائے گی. ٹھیک ہے, تو آپ نے سیاہ خانے میں جو آپ بڑے کسی کو بٹھاؤ گے, تو میں کہتی ہوں آپ کسی بڑے شخص کو, بہن کو یا بھائی کو بٹھانا تاکہ ان کو کہنا نقش کے اندر غور سے دیکھیں. اور آپ جس نے زکات ادا کی, آپ نے درود ابراہیمی 11 مرتبہ پڑھ کر مندرجہ ذیل جن سے عزائمت میں نے آپ کو پڑھ کے سنائی تھی 41 دفعہ پڑھ کر دم کر دی, کچھ ہی دیر میں سیاہ خانے میں ان کو روشنی نظر آئے گی اور پھر جو جنات جنات حاضر ہونا شروع ہو جائیں گے, ایک کے بعد ایک آنا شروع ہو جائیں گے. جب پانچوں اکٹھے ہو جائیں تو پھر ان سے جو بھی ہم سوال پوچھنا چاہتے ہیں, جو آپ ان سے کام لینا چاہتے ہیں. لیکن ایک بات یاد رکھیے گا, شرک کے خلاف کبھی نہ جائیں. اللہ پاک نے اگر آپ کے اوپر اس کا مقصود ہوا حاضری کا ہونا, تو ضرور انشاءاللہ آپ کامیاب ہوں گے. اجازت کا طریقہ ہر ویڈیو کے آخر میں دیا جاتا ہے, شرائط بھی بتائے جاتے ہیں, برائے مہربانی وہ لازم سنا کریں. یہ آپ کے فائدے کے لیے باتیں ہوتی ہیں کہ آپ کو دوبارہ پوچھنا نہ پڑے. مجھے بہت خوشی ہے کہ میں نے مکمل آپ کو بتایا تو بہت کم مجھے کمنٹس آتے ہیں, آپ یہ بتا دیں یہ بتا دیں یہ بتا دیں. مجھے بہت خوشی ہے کہ آپ کو میری ویڈیو سے کافی اچھی سمجھ آ جاتی ہے. تو آپ نے جو عزائمت ہے جو میں نے آپ کو اوپر پڑھ کر سنائی تھی, آپ نے وہی عزائمت پڑھنی ہے. عزمت واقسمت وعلیکم سے لے کر حادیو تک پڑھیں گے آپ جو سکرین پر چل رہی ہے. بہت آسان عمل ہے. اگر یہی عمل آپ خود پر کرنا چاہتے ہیں تو پھر آپ نے کیا کرنا ہے, مغرب سے کچھ دیر پہلے کوشش کریں کسی بڑے پر کسی بچے پر ان کی حاضری کروائیں. حاضری کا طریقہ جیسے ہی آپ کو آ جائے گا یہ حاضر ہو جائیں گے تو سمجھیں یہ آپ کے گھر میں یہ جہاں پر آپ ہیں وہاں پر عمل شروع ہو گیا. کوشش کریں عمل کے دوران اگربتیوں سے لگائیں, پاک صاف ہوں, وضو کریں, بہت نیا عمل ہے, قدر کیجئے گا. اور اب تک جس نے میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا, سننے والوں کے اوپر فرض ہے کہ برائے مہربانی چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ آنے والی تمام ویڈیو بآسانی مل سکے اور یہ ایک اچھا اور دنیا کا سب سے بڑا چینل بن جائے. آمین سم آمین. اجازت دے, اپنا خیال رکھیے گا. تو ہمیں